السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بني إسرائيل الله هو لك يا رسول الله مسلم لك يا حبيب الله بني صلى الله عليك يا رسول الله مسلم لك يا حبيب الله حقیقت کتنی ایک میں کیا میری اس یہاں کی حقیقت کتنی مجھ پہ سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا غیر کی ٹھوکر پہ لڑا جھڑکیاں کھائے گا چھوڑ کے صدقہ تیرا تو پڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سب سے پہلے حمد بارک تعالیٰ سے شروع کرتا ہوں جہاں تک بھی میں جانتا ہوں جو لوگ بھی کھڑے ہیں ماشاءاللہ سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ سب آ کے محفل میں بیٹھیں تو اور لطف آئے گا مل کے پڑھیں گے تو ماشاءاللہ بہت ہی لطف آئے گا ماشاءاللہ اس گھر میں ماشاءاللہ شادی ہو رہی ہے اور ماشاءاللہ ثنا خانی کی محفل اہتمام کیا ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ انہیں رحمت برکت عطا فرمائے اور ان کے عمر میں برکت عطا فرمائے تو یہ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں
सरकार की आमद सरदार की आमद जरा ऊंचा बोलो और ऊंचा बोलो चले जाएंगे उनकी
فجر کے ہاتھوں میں ان کو روزے جزا اور گا چاہیے مانگنے والوں تو کو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کچھ چاہیے انہیں دیتا ہے دینے کو مجھا گے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی کو پہنے گے عطا وہ عطا وہ عطا وہ عطا وہ عطا وہ عطا وہ کیوں کہوں گے عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو گا چاہیے عاشقان نبی کی دل کی صدا سبز گنبد کے سامنے میں گھر چاہیے تو کون دیتا کو منہ چاہیے تو دینے والا گے سچا ہمارا نبی آقا کے شہر میں کھجوروں کی چھاؤں میں آقا کے شہر میں کھجوروں کی چھاؤں میں دلکش ہواؤں میں وہ عطر ہے فضاؤں میں دلکش ہواؤں میں وہ عطر ہے فضاؤں میں چھوٹا سا ایک گھر بنا کے رسول اللہ یا حبیب اللہ یا
तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ाला इलाहा इल्लल्लाह। तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ाला इलाहा इल्लल्लाह। बोलो हस्बी रब्बी चुप के
का ढोल उठा ¡Gracias!
ਸ਼ੂਰ ਇਤਰ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਤੋਰ